أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا. محترم حاضرين وناظرين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج کے درس میں اولاد کے حقوق کے سلسلے میں ختنہ کروانا، ختنے کے سلسلے میں ختنے کی مشروعیت و اہمیت اور اس کے حکم کے سلسلے میں چند باتیں جو ہیں آج کے درس میں بیان کی جائے گی. محترم حاضرین و ناظرین، ختنہ جو ہیں، ختنہ کرانا، یہ امور فطرت میں سے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی مشہور حدیث، جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فطرت میں پانچ چیزیں جو ہیں شامل، جس میں آپ نے کہا ختنہ کرانا، زیر ناف بال مونڈنا، مونچھیں کاٹنا، ناخن کاٹنا اور بغلوں کے بال جو ہے اکھیڑنا. ان پانچ چیزوں کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں، جو متفق علیہ ہیں، صحیح بخاری، صحیح مسلم اور دیگر کتب حدیث میں حدیث موجود ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان پانچ چیزوں کو جو ہیں امور فطرت میں شمار کیا، فطری چیزوں میں، جن میں ختنہ کروانا بھی. ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ اپنی مشہور کتاب تحفۃ المودود میں فرماتے ہیں کہ فطرت سے مراد جو ہیں فطرت کی دو قسمیں، ایک آپ نے کہا کہ فطرت قلبی اور دوسری قسم فطرت عملی. فطرت قلبی سے مراد جو ہیں جس کا تعلق دل سے ہوتا ہے اور وہ اللہ رب العالمین کی معرفت اور اس کی محبت اور اسی طرح اس کے علاوہ ہر چیز پر جو ہے اللہ کو ترجیح دیتا ہے، تو یہ فطرت قلبی ہیں. دوسرا فطرت عملی ہیں جس کا تعلق عمل سے ہیں، اور وہ اس سے مراد وہ خصلتیں ہیں جس کا ذکر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے اپنی حدیث میں فرمایا ہے. اسی طرح ختنہ کروانا جو ہے انبیاء کرام کی سنت ہے. ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں آیا ہے صحیح بخاری میں کہ ابراہیم علیہ السلام نے جو ہے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی روایت، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابراہیم علیہ السلام کا ختنہ ہوا، اس وقت ان کی عمر جو ہے 80 سال کی تھی. اسی طرح دیکھیے، ختنہ کرانے کا رواج عرب میں جو ہے عام رواج تھا، جیسا کہ ہرقل کی جو حدیث مروی ہے اس میں یہ الفاظ آئے ہیں کہ ہرقل کے پاس جو ہے ایک آدمی لایا گیا جسے شاہ غسان نے جو ہے بھیجا تھا، تو اس نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حالات بیان کیے. جب ہرقل نے جو ہے سارے حالات سن لیے تو کہا کہ جا کر دیکھو وہ ختنہ کیے ہوئے ہیں یا نہیں ہیں، تو اس نے آ کر خبر دی کہ ہاں وہ ختنہ کیے ہوئے ہیں. تو ہرقل نے جب اس شخص سے عرب کے بارے میں پوچھا تو اس نے بتلایا کہ ہاں عرب جو ہے ختنہ کرواتے ہیں. یہ روایت بھی جو ہے صحیح بخاری کی اور صحیح مسلم کی. اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے اس رواج کو آپ نے باقی رکھا، اور یہی وجہ ہے کہ صحابہ کرام کے بارے میں آتا ہے کہ وہ ختنہ کراتے تھے، جیسا کہ سعید بن جبیر رضی اللہ رحمہ اللہ سے مروی ہیں کہ انہوں نے عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے ایک سوال کیا تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب فوت ہوئے تو آپ کس کے مثل تھے، تو اس روایت میں الفاظ آئے ہیں، عبداللہ بن عباس نے کہا کہ دیکھو میں اس وقت ختنہ کرا چکا تھا، ختنہ میں کرا چکا تھا. اور مزید آپ نے کہا کہ اور وہ لوگ بالغ ہونے سے پہلے جو ہے مرد کا ختنہ نہیں کراتے تھے. یہ روایت بھی جو ہے صحیح بخاری میں موجود ہے. اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے ختنہ کرانے کا حکم دیا ہے، جیسا کہ سنن ابی داؤد کی روایت جو حسن درجے کی ہیں اس میں الفاظ آئے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی کو جو اسلام قبول کیے تھے، آپ نے حکم دیا کہ اپنے آپ سے جو ہے کفر کے بال یعنی کافروں جیسی حیت کے بال جو ہیں منڈوا دو اور ختنہ کراؤ. یہ حکم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دیا تھا.
اسی طرح ایک اور روایت جس میں الفاظ آئے ہیں کان رجل اذا اسلم امر بالاختتان وان کان کبیرا، کہ جب کوئی بھی آدمی اسلام لاتا تو اس کو ختنہ کرانے کا حکم دیا جاتا گرچہ کہ وہ بڑی عمر والا ہوتا. یہ روایت ادب المفرد کی ہیں، علامہ البانی نے اس کو صحیح قرار دیا ہے. رہا معاملہ ختنے کا شرعی حکم، اس سلسلے میں علماء کے درمیان اختلاف ہیں. امام شافعی، اسی طرح امام مالک، امام احمد اور ایک جماعت ہیں علماء کی جن کی یہ رائے ہیں کہ ختنہ کرانا جو ہے واجب. امام شوکانی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی اس کو ترجیح دی ہیں. اور اس سلسلے میں پہلی جو حدیث میں نے بیان کی کہ آدمی کو حکم دیا جاتا تھا، اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، نبی داؤد کی روایت کے جو الفاظ ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صحابی کو جو اسلام لائے تھے ختنہ کرانے کا حکم دیا. اسی طرح شروع میں جو آیت کریمہ میں نے پڑھی ثم اوحینا الیک ان اتبع ملت ابراہیم حنیفا، کہ ابراہیم علیہ السلام کی سنت کی پیروی کی جائے، اللہ نے اس بات کا حکم دیا ہے. تو یہ تمام روایتیں ایسی ہیں جس سے علماء نے دلیل لی ہیں اور یہ بیان کیا ہے کہ ختنہ کرانا جو ہے واجب. اور یہی جو ہے احادیث کی روشنی میں صحیح موقف ہے کہ کرانا واجب ہے. علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے تمام المنہ میں ذکر کیا ہے کہ ہمارے نزدیک راج بات یہی ہیں کہ ختنہ کرانا جو ہے واجب ہے، اور یہی کہتے ہیں کہ جمہور علماء، یعنی اکثر علماء کا یہی قول ہے. اس کے علاوہ ائم احناف نے جو ہے اس کو سن واجب قرار نہیں دیا کہ واجب نہیں ہے. اس سلسلے میں انہوں نے کچھ دیگر روایتوں سے، کچھ روایتیں ایسی ہیں جس میں الفاظ جو ہے وجوب پر دلالت نہیں کرتے، ان روایتوں سے انہوں نے دلیل لی ہے، لیکن ان میں سے اکثر جو ہے ضعیف روایتیں ہیں. تو صحیح موقف یہی ہے کہ ختنہ کرانا جو ہے واجب ہے. اس کے علاوہ دور حاضر کی جو طبی تحقیقات ہیں اس سے بھی یہ معلوم ہوتا ہے کہ جس کا جو ہے ختنہ نہ ہوا ہو اس کے اعلی تناسل میں جو ہے کینسل کی بیماری لگنے کا خطرہ ہوتا ہے. اسی لیے آج دیکھیں اہل مغرب کے جو یہود و نصارہ ہیں ان میں بھی یہ رواج بن گیا ہے کہ وہ بھی ختنہ کراتے ہیں، اور ہندوستان کا بھی ماحول ہے کہ بعض ہندو لوگ بھی جو ہیں آج کل ختنہ کرا رہے ہیں. اس میں کافی فائدے ہیں طبی نقطہ نظر سے، ڈاکٹروں نے بھی اور حکیم لوگوں نے بھی بیان کیا ہے. اسی طرح قرآن کا جو حکم ہے کہ لوگ اپنے آپ کو، ہم لوگ جو ہیں اپنے آپ کو ہلاکت میں نہ ڈالیں، تو اس حکم کو پیش نظر اگر رکھیں تو معلوم ہوتا ہے کہ ختنہ کرانا جو ہے لازم ہے اور ضروری ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں جو باتیں ہم نے سنی ہیں اللہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائیں، اور جن باتوں پر عمل کرنا لازمی اور ضروری ہے اللہ عمل کی توفیق نصیب فرمائیں. آمین ثم آمین. وما علینا الا البلاغ المبین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.